अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन पर ज़रूर क्लिक कीजिए ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। शुक्रिया। हुरिया ने हिम्मत को फीडर पिलाकर तैयार कर दिया था और अब वो खुद तैयार होकर बैठी थी और आने वाले मेहमानों के बारे में सोच रही थी। नहीं, ये सब नहीं होना चाहिए। मुझे यहाँ से जाना है। मैं इन लोगों के मेहमानों से मिसेस आहल बनकर नहीं मिल सकती। अगर ऐसा हुआ तो मेरा इधर से जाना मुश्किल हो जाएगा। इससे पहले कि देर हो जाए मुझे यहाँ से चले जाना चाहिए। लेकिन कैसे जाऊँ? हुरिया अपने फैसले पर अमल दरामद करने के बारे में सोच रही थी कि दस्तक देकर सैम अंदर आया। भाभी, अगर आप तैयार हो गई हैं तो नीचे आ जाएं, गेस्ट भी आ गए हैं, सैम ने दोस्ताना लहजे में कहा। और एक वही तो था जिसने हुरिया को न सिर्फ भाभी समझा बल्कि इसे दिलो जान से कबूल भी कर लिया। सैम, क्या मेरा मेहमानों से मिलना ज़रूरी है? मेरा मतलब है, ऐसा नहीं हो सकता कि मुझे मेहमानों से मिलना ना पड़े। मुझे ये सब बहुत अजीब लग रहा है। माय डियर भाभी, आई कैन अंडरस्टैंड योर फीलिंग्स, बट ये सब आपके भले के लिए है। जिन हालात में आपकी शादी हुई वो सब के लिए काबिल कबूल नहीं थी। बाबा भैया से इसी वजह से नाराज़ भी हैं। लेकिन अब आप हमारे साथ रहेंगी तो आपको सबसे मुतारफ़ तो करवाना होगा, न सबको बताना होगा कि आप ना सिर्फ भैया की पसंद हैं बल्कि हमारी भी पसंद हैं, और हमारे भैया का फ़ैसला हमें दिलो जान से कबूल है। वो सब तो ठीक है, लेकिन फिर भी ये सब बहुत जल्दी है। पता नहीं लोग क्या सोचेंगे मेरे बारे में। तुमको अपने भैया के आने तक का इंतज़ार करना चाहिए था। भाभी, भैया तो 3 साल बाद आएंगे। इतना इंतज़ार कैसे करें? और आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। सब अपने ही हैं। आप बस सारी परेशानी भूलकर अपना और मेरा क्यूट सा भतीजा को साथ लेकर आ जाएं। सैम के तसल्ली देने पर हुरिया मुस्कुरा भी न सकी और बच्चे को उठाकर बाहर आ गई, जहां पुप्पो की फैमिली और दूसरे मेहमान कर्नल साहब की बहू से मिलने के लिए विराजमान थे। घर में रिश्तेदारों के साथ कुछ आसपास के घरों से भी कुछ मेहमान औरतें आई हुई थी। इतने सारे इकट्ठे मेहमानों को एक साथ देखकर हुरिया बहुत घबरा गई। ये सब इसके लिए बिल्कुल नया और अजीब था। ऐसे में सैम ने इसका साथ दिया, इसका हाथ पकड़कर एक एक रिश्तेदार से मिलवाया। आहिस्ता आहिस्ता हुरियत की घबराहट ख़त्म हुई। वो सबसे मिल रही थी, बातें कर रही थी। ख़ासकर आहल की कज़न्स बहुत बेताब थी और हुरिया से आहल और इसकी लव स्टोरी सुनने के लिए। और हुरिया को समझ नहीं आ रही थी कि वो उन्हें कैसे वो कहानी बताए जिसका कोई वजूद ही नहीं। हाँ, वो लव स्टोरी की बजाय अजीब स्टोरी सुना सकती थी, लेकिन इस पे किसी ने यकीन ही नहीं करना था। प्लीज़ भाभी, अब बताएं भी कि आपको आहल भाई कैसे मिले, किसने पहले प्रपोज किया? आहल की एक कज़न ने बड़े इश्तियाक से पूछा। तभी साथ वाले घर से मिसेस मलिक, जो कब से इनकी बातें सुन रही थी, अपनी आदत के मुताबिक बोल उठी। शाबाश, बड़ी अच्छी बातें पूछी जा रही हैं। शर्म तो है ही नहीं आजकल की बच्चियों में। अरे मैं कहती हूँ, कौन सा अच्छा कारनामा किया है इन्होंने जो तुम लोग भी सबक लेने के लिए क्लास लगाए बैठी हो। भूल गए हो कि कैसे कर्नल अंकल नाराज़ हो गए थे अपने बेटे से। पूरा साल शक्ल तक नहीं देखी, बच्चा भी हो गया तब जाकर इसे माफ़ किया। आहल को तो अब तक घर आने की इजाज़त ही नहीं, बेचारा अकेला दर बदर भटक रहा है। अल्लाह जाने आगे क्या क्या दिन देखने होंगे। मिसेस मलिक की बातें सुनकर सब हैरान रह गए। कर्नल साहब और सैम शर्मिंदा नज़रों से मिसेस मलिक को देखने लगे। हुरिया बेकसूर होते हुए भी अपने आप को कसूरवार समझ रही थी। कर्नल साहब और सैम के चेहरे देखकर इसे मिसेस मलिक पर शदीद गुस्सा आया और इसने मिसेस मलिक से कहा, बिल्कुल ठीक कहा आपने। हमने कोई ख़ास अच्छा काम नहीं किया जिसका हमें बहुत अफसोस भी है, लेकिन हमें हमारी गलती का एहसास बाबा के गुस्से की वजह से हुआ। हमारे बाबा हमसे नाराज़ नहीं थे, वो बस थोड़े गुस्से में थे, बिल्कुल वैसे ही जैसे दुनिया के हर माँ बाप अपनी औलाद की गलतियों पर गुस्सा होते हैं। और जब औलाद को गलती का एहसास होता है तो उन्हें सीने से लगा लेते हैं। ठीक है, हमारे बाबा ने भी ऐसे ही किया।
انہیں پورا حق ہے کہ وہ مستقبل میں بھی ہماری غلطیوں پر ہم سے نہ صرف ناراض ہو سکتے ہیں بلکہ ہمیں سزا بھی دے سکتے ہیں۔ اور رہی بات اہل کی، تو وہ بابا کی ناراضگی کی وجہ سے نہیں، گھر سے دور نہیں ہیں، بلکہ وہ اس لیے دور ہیں تاکہ ہم یہاں اپنے گھروں میں رہ سکیں۔ وہ اپنے بچے سے دور رہیں، وہاں ملک کے دشمنوں سے لڑنے میں مصروف ہیں، صرف اس لیے تاکہ ہم یہاں اپنے بچوں کے پاس رہ سکیں۔ یقین مانیں اہل ادھر اکیلے نہیں ہیں، بابا کی اور ہم سب کی دعائیں ان کے ساتھ ہیں۔ انشاءاللہ وہ بہت جلد کامیاب ہو کر آئیں گے اپنے گھر، اپنی فیملی کے پاس، اپنے بابا کے پاس۔ حوریہ کی باتیں سن کر مسز ملک اپنا سا منہ لے کر رہ گئی، اور وہ سب چہرے جن پر تھوڑی دیر پہلے پریشانی دوڑ رہی تھی اب ان پر فخر اور اطمینان چلک رہا تھا۔ کنور صاحب حوریہ کے پاس آئے اور اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر کہنے لگے، شاباش بیٹا، آج آپ نے میرا مان رکھ کر میرا سر فخر سے بلند کر دیا۔ مجھے فخر ہے کہ میرے بیٹے کی پسند اعلیٰ تھی۔ کنور صاحب نے نہایت خوشی سے کہتے ہوئے گھر کی چابیوں کو حوریہ کے ہاتھ میں دیتے ہوئے کہا، بیٹا یہ لو گھر کی چابیاں اور سنبھالو اپنے گھر کو۔ آج سے اس گھر کا نظام آپ کے ہاتھوں میں ہے۔ آج سے آپ اس گھر کے سیاہ اور سفید کی مالک ہیں، اور مجھے یقین ہے کہ آپ اس گھر کی باغ دوڑ بہت اچھے سے سنبھال لیں گی۔ بس کوشش کرنا کہ میرے اس فیصلے کو غلط ثابت نہ کرنا اور ہمارے وارث کی اعلیٰ تربیت کرنا۔ کنور صاحب کے کہنے پر حوریہ نے بھیگتی آنکھوں سے مسکرا کر اس بات میں سر ہلایا اور کہا، شکریہ بابا، مجھے اتنی عزت اور مان دینے کے لیے۔ اور وقت نے ثابت کر دیا کہ کنور صاحب کا فیصلہ غلط نہیں تھا۔ حوریہ نے اس گھر کو سنبھالنے اور احمد کی پرورش کرنے میں اپنی جان لگا دی، اس گھر کو اپنا سمجھ لیا اور اس بن ماں کے بچے کو سینے سے لگا لیا، بغیر کسی رشتے کے اس گھر اور گھر والوں سے بہت مضبوط رشتہ بن گئے۔ 3 سال بعد سیم اٹھو، حوریہ نے زور زور سے دروازہ کھٹکھٹانے کے ساتھ ساتھ اونچا بول بھی رہی تھی۔ وہ مارننگ واک کے لیے سیم کو اٹھانے آئی تھی۔ کنور صاحب کے روز صبح واک کی عادت تھی جس میں سیم بھی ان کا ساتھ دیتا تھا۔ سیم جلدی اٹھو، بابا تمہارا انتظار کر رہے ہیں۔ دروازہ کھولنے سے حوریہ کی بات درمیان میں ہی رہ گئی۔ کیا بھابھی آپ بھی روز صبح نیند خراب کر دیتی ہیں؟ سیم نے بیزاری سے کہا۔ سیم تم کبھی نہ سدھرو گے، 5 منٹ ہیں تمہارے پاس، جلدی سے تیار ہو کر آ جاؤ ورنہ بابا کی ڈانٹ سے تمہیں کوئی نہیں بچا سکتا۔ میں تو بالکل بھی نہیں بچاؤں گی بھابھی، میں آپ کو اکلوتا دیور ہوں، پلس بھائی بھی ہوں، اور آپ میرے لیے اتنا نہیں کر سکتی، پلیز آج سونے دیں۔ بالکل بھی نہیں، حوریہ نے کہا، میرے پیارے دیور پلس بھائی، میں تمہارے لیے کوئی مدد نہیں کر سکتی۔ ہاں، تمہاری نیند بھگانے کے لیے ٹھنڈا پانی ضرور تمہارے اوپر ڈال سکتی ہوں۔ بھابھی آپ اس دنیا کی سب سے ظالم بہن ہیں، دیور جی آپ اس دنیا کے سب سے اچھے بھائی ہیں، لہٰذا اپنے ڈرامے بازی بند کریں اور تیار ہو کر 3 منٹ میں نیچے آئیں، تب تک میں بابا کو باتوں میں لگاتی ہوں۔ تھینکس بھابھی، یو آر دا بیسٹ بھابھی، سیم کہتے ہوئے تیار ہونے چلا گیا اور حوریہ مسکراتے ہوئے باہر کی طرف بڑھ گئی۔ یہ سب اس کا روز کا معمول تھا۔ صبح نماز پڑھنے کے بعد وہ چائے بنا کر کنور صاحب کو دیتی، پھر سیم کو اٹھا کر بیچتی۔ اس کے بعد گھنٹہ کچن میں گزار کر سب کا من پسند ناشتہ تیار کرنا اور پھر اپنے لاڈلے احمد کو تیار کر کے اسکول کے لیے بھیجنا، جو کہ سب سے مشکل کام تھا۔ لنچ اور ڈنر بھی وہ خود بناتی تھی۔ اس طرح گھر کے مختلف کاموں میں اس کا سارا دن گزر جاتا۔ اسے بھول ہی تو گیا تھا کہ وہ کون تھی اور کیسے ادھر آ گئی تھی۔ یاد تھا تو بس اتنا کہ اس گھر میں اس کا باپ، بھائی اور بیٹا رہتے ہیں اور اسے ان کا خیال رکھنا ہے۔ پہلے پہل جب اہل کی تصویر پر نظر پڑتی تو اسے احساس ہوتا کہ وہ حوریہ عثمان ہے، لیکن اب تو شاید وہ خود بھی بھول چکی تھی کہ وہ کون ہے۔ یاد تھا تو بس اتنا کہ وہ مسز اہل، احمد کی مما، سیم کی بھابھی اور کنور صاحب کی بیٹی، اپنی اس چھوٹی سی دنیا میں رہتے ہوئے وہ اس دنیا کی بنیاد میجر اہل رضا کو تو بھول ہی چکی تھی، اور وہ اہل جسے جھوٹے اور دھوکے باز لوگوں سے سخت نفرت تھی، اور حوریہ تو اس کی زندگی کا سب سے بڑا دھوکہ تھی جس کی اسے خبر ہی نہیں تھی۔ لیکن کیا ساری زندگی اس نے بے خبری ہی میں رہنا تھا؟
جی ہاں دوستو، آج کے لیے صرف اتنا ہی۔ جلد حاضر ہوں گے اسی کہانی کی دوسری قسط کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔